हर दफ़ा एक नई रेसिपी के साथ रोटी चावल आप सबको सलाम अर्ज़ करती है और नए आने वाले मेहमानों को खुश आमदीद। तो आज जो मैं आपके साथ रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ वो है चिकन जलफ्रेज़ी, और वो भी मेरे स्टाइल में। तो अगर आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ मेरा चैनल सब्सक्राइब कर दें, लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा, और बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि मेरी हर नई आने वाली रेसिपी आप आसानी देख सकें। और अगर आपको मेरी रेसिपीज़ अच्छी लगती हैं तो प्लीज़ मुझे कमेंट बॉक्स में लाजमी बताया करें, और अपने दोस्तों के साथ भी ज़रूर शेयर किया करें। वीडियो को एंड तक देखने के लिए आप मेरे साथ रहिएगा। तो चलें अब हम स्टार्ट करते हैं। तीन 300 ग्राम मैंने बोनलेस चिकन लिया है और इसको मैंने स्ट्रिप्स में छोटा साइज़ का काट लिया है। पतली पतली स्ट्रिप्स काट ली हैं छोटे साइज़ में। ये देखिए इस तरीके से बोनलेस चिकन मैंने लिया है 300 ग्राम, और इसको मैंने काट लिया है। और उसके बाद जो है सिरका मैंने लेना है, तकरीबन मैंने 1.5 टेबल स्पून जो है वो सिरका लेना है। और उसके अलावा जो है ये 1.5 टेबल स्पून सिरका है। उसके अलावा मैंने जलफ्रेज़ी मसाला तैयार किया हुआ है। इसमें गार्लिक और जिंजर पाउडर है, हाफ़ टी स्पून है, हल्दी हाफ़ टी स्पून है, काली मिर्च हाफ़ टी स्पून है। इसमें जो है वो लेमन के जो होते हैं छिलके होते हैं ड्राई, वो हाफ़ टी स्पून है। खुश्क धनिया हाफ़ टी स्पून है, और सौंफ है हाफ़ टी स्पून, और ज़ीरा है हाफ़ टी स्पून। ये सारी चीज़ें मैंने पहले इनको हल्का सा सेक लिया था, और फिर उसके बाद इनका पाउडर मैंने बना लिया है। ये चिकन जलफ्रेज़ी के लिए मैंने पाउडर तैयार किया है। और उसके बाद ये पेस्ट टमाटर का तैयार किया है। ये 2 टमाटर से मैंने छिलका उतार के टमाटर बॉईल करके और उसमें सौंफ और चीनी डाली थी, और इसका मैंने पेस्ट बनाया, यानी कि मैंने ब्लेंड कर लिया पहले बॉईल करके और छिलके उतार के। तो उसके बाद जो है वो ये है टमाटर के जो छिलके हैं, ये ऊपर वाला हिस्सा है, उनके पीसेस काट लिए हैं। 2 टमाटर के ये पीसेस हैं छिलके, और आधी जो है वो है शिमला मिर्च है, और इसके भी मैंने पीसेस काट लिए हैं। और 1 अदद प्याज है, इसके भी मैंने टुकड़े मोटे मोटे काट लिए हैं इस तरीके से, ये देखिए। और इस शेप में आपने काट लेने हैं। और फिर उसके बाद जो है इसमें मैंने सिरका डाल देना है, और इसको 15 से 20 मिनट के लिए इसको मैंने छोड़ देना है सिरका डाल के। इससे ये है कि ये बहुत ज़बरदस्त टेस्ट भी आता है, और ये सॉफ्ट से हो जाते हैं, और इतनी इसको पकाने की भी ज़रूरत नहीं पड़ती, और असल टेस्ट इसी तरह ही बनेगा इंशाल्लाह। और कुकिंग ऑयल है ये तकरीबन 4 से 5 टेबल स्पून मैंने लिया है, जो आप इसमें ऑलिव ऑयल भी डाल सकते हैं। और ये सारे टोटल इंग्रेडिएंट्स हैं सिंपल से, ये आपके घर में किचन में मौजूद होते हैं, और कोई भी ऐसी चीज़ नहीं है जो आपको बाज़ार से लानी पड़े। बहुत ही सिंपल, बहुत ही यम्मी और बहुत ही टेस्टी रेसिपी मैं आज आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ। और स्पेशली जो लड़कियाँ सीख रही हैं उनके लिए स्पेशल गिफ्ट है ये, और बहुत ही ज़बरदस्त टेस्ट बनेगा इंशाल्लाह। आप इसके मुताबिक अगर बनाएंगे, और बताती रहती हूँ मैं आपको कि क्वांटिटी आपके मेंबर्स के हिसाब से कम या ज़्यादा हो सकती है, आप उस हिसाब से करेंगे। तो अब हमने बॉल में चिकन डाला हुआ है, इसमें सबसे पहले मैंने ऑयल डाल दिया है, और ऑयल जो है उसके बाद हम और नहीं डालेंगे, ये इसी में मैरिनेट करने के लिए मैंने डाल दिया है। और फिर उसके बाद जो है वो इसमें जो मैंने पाउडर तैयार किया हुआ है चिकन जलफ्रेज़ी के लिए वो इसके अंदर डालेंगे, और उसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और इसमें जो है वो थोड़ा सा नमक भी डाला हुआ है, तकरीबन हाफ़ टी स्पून इसमें नमक है। और फिर उसके बाद जो है वो नमक डालने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अगर आप कम या ज़्यादा पसंद करते हैं तो आप उसके मुताबिक, टेस्ट के मुताबिक नमक मिर्च डाल सकते हैं। तो अब मैंने इसको अच्छी तरह से मिक्स कर देना है, और इसको भी हमने 15 से 20 मिनट के लिए छोड़ देना है। और इसके अलावा भी अगर आपके पास टाइम है तो आप मज़ीद इसको घंटा भी रख सकते हैं, क्योंकि जितना ज़्यादा आप इसको मैरिनेट करने के लिए रखेंगे उतना ही अच्छा और टेस्टी बनेगा ये।
تو اگر سردیاں ہیں تو روم ٹیمپریچر میں رکھیں گے، اور اگر گرمیاں ہیں تو فریج میں آپ نے میرینیٹ کرنے کے لیے رکھ دینا ہے۔ اور میں نے اس کو اچھی طرح سے مسالہ مکس کر دیا ہے، آئل بھی میں نے ڈال دیا تھا، اور پھر اس کو جو ہے 15 سے 20 منٹ یا آدھا گھنٹہ کے لیے ہم نے اس کو رکھ دینا ہے، تاکہ یہ اچھا سا مٹیریل بن جائے اور مسالہ اندر جذب ہو جائے۔ تو اس کے بعد جو ہے وہ میں باقی آپ کو بتاتی ہوں، اور یہ بہت ہی زبردست اور اعلیٰ ریسپی ہے، 1 پاٹ ریسپی ہے جو میں آپ کے ساتھ شیئر کرنے جا رہی ہوں، اور یہ میری اپنی ہی ریسپی ہے، اور آپ اس کے مطابق انشاءاللہ بنائیں گے تو آپ کی بھی چکن جلفریزی بہت ہی اعلیٰ قسم کی بنے گی انشاءاللہ۔ تو باقی جو ہے وہ جو ٹماٹر تھے، اور ٹماٹر کے جو چھلکے ہیں، اور اس کے ہیں شملہ مرچ کے، ہاف شملہ مرچ میں نے لی، 2 ٹماٹر کے چھلکے لیے میں نے، جس کا میں نے بوائل کر لیا تھا، اور اس کے علاوہ جو ہے پیاز ہے، اس کے اندر میں نے سرکہ ڈال دیا ہے، اور اس کو بھی رکھ دیں گے 15 سے 20 منٹ کے لیے۔ اور یہ دیکھیے میں اس کے اندر سرکہ ڈال رہی ہوں، اور اس کو میں نے مکس کر کے سرکے میں ڈبو کے رکھ دینا ہے، اور اگر آپ سرکہ زیادہ پسند کرتے ہیں تو آپ زیادہ بھی ڈال سکتے ہیں، اس میں کوئی حرج نہیں ہے۔ اور اگر آپ نے سرکہ ڈال کے سبزی کو اس میں ڈال کے رکھا ہے، اور اگر آپ اس کو بعد میں نکالنا چاہتے ہیں تو بھی کوئی فرق نہیں پڑے گا ٹیسٹ میں، انشاءاللہ آپ علیحدہ سے بھی اس کو یوز کر سکتے ہیں۔ تو اس کے علاوہ جو ہے وہ اب یہ چیزیں کر لی ہیں میں نے، اس میں سرکہ ڈال کے سبزیوں میں پیاز، ٹماٹر کے چھلکے اور شملہ مرچ کے ٹکڑے جو ہیں کاٹ کے میں نے رکھے ہوئے ہیں، اور اس میں میں نے سرکہ ڈال دیا ہے۔ اب اس کو میرینیٹ کرنے کے رکھ دیں گے، اور وہ جو ٹماٹر کا پیسٹ تھا وہ میں آپ کو تیار کرا کے دکھاتی ہوں۔ ابھی یہ دیکھیے ٹماٹر میں نے کاٹ کے ڈالے ہیں، اس میں نے 1 ٹی اسپون شکر ڈال دی ہے، اور اس کے بعد جو ہے ہاف ٹی اسپون میں نے یہ سونف ہیں یہ ڈال رہی ہوں، اور اس کے بعد ہاف ٹی اسپون میں نے لال مرچ ڈالنی ہے اس کے اندر، اور اس کو پکا لینا ہے۔ یہ دیکھیے اس طریقے سے یہ سارے انگریڈینٹس میں نے اس کے اندر ڈال دیے ہیں، اور اس کو پکا لینا ہے، اور ٹھنڈا ہونے پہ اس کو بلینڈ کر لینا ہے، تو یہ ایک پیسٹ بن جائے گا۔ اب ایک میں نے پین لینا ہے، اور پھر اس کو چولہا آن کر دیں، پین گرم ہو جائے تو اس میں میرینیٹ ہوا چکن ڈال دیں گے، اور اس کے بعد جو ہے وہ اچھی طرح سے سارا اس کا مسالہ نکال لیں گے بول سے، اور اس کو ہم نے فرائی کرنا ہے۔ یاد رہے کہ جو کوکنگ آئل تھا آلریڈی میں نے اس میں مکس کر دیا تھا چکن میں۔ اب ہم تھوڑی دیر کے لیے ڈھک دیں گے 2-3 منٹ کے لیے، پھر اس کو چیک کریں گے کہ یہ گل بھی جائے اور پک بھی جائے اور کچا بھی نہ رہے۔ تو اب اس کو الٹا پلٹا رہے ہیں، اس کے بعد جو ہے وہ پھر اس کو 4-5 منٹ کے لیے ڈھک دینا ہے ہم نے، تاکہ یہ مزید اچھا اور سافٹ سا بن جائے چکن، اور گل بھی جائے اور فرائی بھی ہو جائے۔ تو یہ دیکھیں ہم نے 5-6 منٹ کے لیے پھر اس کو ہلکی آنچ پہ رکھا ہے، اور پھر اس کے بعد پھر چیک کر رہے ہیں۔ تو اس کے بعد جو ہے یہ جو ٹماٹر کا پیسٹ تیار کیا تھا اب وہ میں ڈال رہی ہوں اس کے اندر، اور پھر اس کو مکس کریں گے اچھے طریقے سے، اور خوب مکس کرنے کے بعد اس کو پھر ہم نے ڈھک دینا ہے 3 سے 4 منٹ کے لیے ہلکی آنچ پر، اور یہ گریوی ٹائپ یہ بن جائے گا ہمارا۔ اور پھر اس کے بعد جو ہے وہ باقی چیزیں آپ کو میں بتاتی ہوں کہ کیا کرنا ہے۔ اور یہ دیکھیے اب اس کو اس کے اندر جو ہے ہم نے وہ جو تیار کیے ہوئے تھے سرکے میں سبزیاں، یعنی ٹماٹر اور پیاز اور شملہ مرچ وہ ڈال دی ہیں، اور پھر اس کو 2-3 منٹ کے لیے ڈھک کے رکھیں گے ہلکی آنچ پر، اور پھر اس کے بعد اس کو چیک کریں گے کہ ہمارے جو جلفریزی ہے وہ کتنی تیار ہو چکی ہے، اور پھر اس کو مکس کریں گے ہم اچھے سے، اور اب یہ پھر اس کو ڈھکیں گے 2-3 منٹ کے لیے، اور پھر اس کے بعد یہ بالکل ریڈی ہو جائے گی انشاءاللہ۔ اور یہ دیکھیے
ہماری چکن جلفریزی جو ہے وہ بالکل ریڈی ہو چکی ہے. بہت ہی زبردست، بہت ہی ڈیلیشیس اور بہت ہی ڈفرینٹ یونیک ریسپی میں نے آپ کے ساتھ شیئر کی ہے، جو میری اپنی ریسپی ہے. اور مجھے امید ہے کہ آپ کو میری یہ ریسپی اچھی لگی ہوگی. خوش رہیں، سلامت رہیں. میری دعا ہے کہ اللہ پاک آپ لوگوں کے گھروں میں رحمتیں اور برکتیں نازل کرے اور آپس میں پیار سلوک اور محبت رکھے اور آباد رہیں، خوش رہیں، صحت کے ساتھ رہیں. اور اگر آپ کو میری یہ ریسپی اچھی لگی ہے تو کامنٹ باکس میں لازمی بتائیں، کیونکہ آپ کی رائے میرے لیے بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے. اب مجھے دیجیے اجازت، اپنی صحت کا بہت زیادہ خیال رکھیے گا. تب تک کے لیے اللہ حافظ.